أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو ما ملكت أيمانهن غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن ولا يضربن
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون صدق الله العظيم. ما شاء الله. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے. اور آپ مسلمان عورتوں سے کہیے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زیبائش کو ظاہر نہ کریں مگر جو خود سے ظاہر ہو, اور اپنے دوپٹوں کو اپنے گریبانوں پر ڈالے رکھیں اور اپنی زیبائش کو صرف اپنے شوہروں پر ظاہر کریں, یا اپنے باپ دادا پر, یا اپنے شوہروں کے باپ دادا پر, یا اپنے بیٹوں پر, یا اپنے شوہروں کے بیٹوں پر, یا اپنے بھائیوں پر, یا اپنے بھتیجوں پر, یا اپنے بھانجوں پر, یا اپنی خواتین پر, یا اپنی مملوکہ باندیوں نوکرانیوں پر, یا اپنے ان نوکروں پر جن کو عورت کی شہوت نہ ہو, یا ان لڑکوں پر جو عورتوں کی شرم والی باتوں پر مطلع نہ ہوں, اور اپنے پاؤں سے اس طرح نہ چلیں جس سے ان کے پاؤں کی وہ زینت ظاہر ہو جائے جس کو وہ چھپائے رکھتی ہیں. اور اے مسلمانوں, تم سب اللہ کی طرف توبہ کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. اللہ العظیم نے سچ فرمایا. ناظرین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام رحمت سحر کے ساتھ آپ کا میزبان تسلیم احمد صابری حاضر خدمت ہے. آپ یہ پروگرام میرے ساتھ دیکھا کرتے ہیں روزانہ شب 2 بجے سے انتہائے سحر تک, اور ماہ رمضان المبارک کا یہ خصوصی پروگرام ہے. آغاز تلاوت کلام رحمان سے اور اس کی آیات کی تلاوت, سورہ النور کی آیت نمبر 31 کی تلاوت اور ترجمے کا شرف حاصل ہوا. ناظرین کرام, جس طرح موضوع سے پتہ چل رہا ہے, خواتین ہیں اس آیت مبارکہ کا عنوان, موضوع کہ خواتین کو کس طرح سے رہنا چاہیے, ان کا پردہ کیا ہے, اور بالخصوص اس تعلق سے تعلیم کس طرح سے حاصل کریں, خواتین نوکری پر نوکری کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی, یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. اسلام حوالے سے اس حوالے سے کیا کہتا ہے, شریعت اس حوالے سے کیا کہتی ہے, اس موضوع سے متعلق انشاءاللہ آج گفتگو ہوگی. میں بہت شکر گزار ہوں قبلہ قاری رحمۃ اللہ نقشبندی صاحب کا, آپ تشریف لائے, بہت شکریہ, بہت نوازش. اور وقفے کے بعد میں مہمانوں کا تعارف بھی کراؤں گا, اور عالمی شہرت یافتہ ہم سب کے بہت پسندیدہ الحاج محمد صدیق اسماعیل ہمیں جوائن کریں گے ایک مختصر سے. سحری ترک نہ کرو, حضور سرور عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سحری سراپا برکت ہے, اسے ترک نہ کیا کرو. آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسلیم صابری کے ساتھ. آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے, زینت القرآن کس سورت کو کہا جاتا ہے, قرآن کی زینت کس سورت کو کہا جاتا ہے, سورہ مدثر, سورہ یاسین یا سورہ واقعہ؟ ان تینوں میں سے ایک جواب ٹھیک ہے. آپ میسج کے ذریعے اس مقابلے میں شریک ہو سکتے ہیں, جیتنے والے کو جنون گارمنٹس کی جانب سے ایک گفٹ ہیمپر پیش کیا جائے گا. ہمارے ساتھ آج تشریف فرما ہے آپ کی بہت جانی پہچانی, ہر دل عزیز, ہم سب کی بہت محبوب شخصیت علامہ مفتی محمد اکمل صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا بہت شکریہ. ہم سب کے ایک اور بہت پسندیدہ, بہت خوبصورت انداز گفتگو کے حامل شخصیت علامہ سید مظفر حسین شاہ صاحب. السلام علیکم. آپ کا بہت شکریہ. اور ممتاز نوجوان عالم دین, خوبصورت انداز گفتگو کے حامل علامہ عمیر محمود صدیقی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا بہت شکریہ. صدیق بھائی نے بھی ہمیں جوائن کیا, بہت شکریہ صدیق بھائی, آپ تشریف لائے ایک مرتبہ پھر. ہم سب کی خواہش ہے, سب کی, سب دیکھنا چاہتے ہیں, سننا چاہتے ہیں آپ کو, بہت شکریہ. خواتین کی تعلیم کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس سلسلے میں دیکھیں بنیادی اصول یہ ہے کہ جتنے بھی شرعی احکام مکلفین کی طرف متوجہ ہوتے ہیں, یعنی عاقل بالغ مسلمان مرد و عورت کی طرف خصوصی طور پر متوجہ ہوتے ہیں, وہ احکام میں اگرچہ زیادہ تر صیغے مذکر کے استعمال کیے گئے ہیں لیکن مغلوبی طور پر عورتیں بھی اس میں شامل ہیں. اس لیے قرآن میں آپ دیکھیں گے کہ اکثر جو صیغے استعمال کیے ہیں وہ مذکر کے لیے ہیں, مردوں کے لیے گویا کہ, لیکن عورتیں خود بخود اس میں داخل ہیں. تو لہٰذا جہاں جہاں جیسے مثال کے طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے کے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے, تو ہم اس میں مسلمان کی تشریح کرتے ہوئے دونوں جنس کو شامل کرتے ہیں کہ مسلمان مرد اور عورت. تو اس لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب علم حاصل کرنے کا اپنی امت کو مکلف بنایا ہے تو یہ حکم صرف مردوں تک محدود نہیں ہے بلکہ عورتوں تک بھی ہے. ٹھیک ہے, بلکہ اگر ذرا دقیق نظر سے دیکھا جائے تو عورت کے لیے مرد سے کہیں زیادہ تعلیم کو حاصل کرنا افضل بھی ہے اور اولا بھی ہے اور ضروری بھی ہے. ٹھیک ہے, اس لیے کہ ماں وہ پہلی شخصیت ہوتی ہے جو بچوں کو روٹ لیول سے ایک ایسے سٹیج تک پہنچاتی ہے کہ جس کے بعد پھر باپ کی ذمہ داری شروع ہوتی ہے. لڑکے میں 7 سال عمر ہے اور لڑکی میں 9 سال. اگر بالفعل سیپریشن ہو جاتی ہے, ماں کی ذمہ داری ہے 7 سال تک اپنے پاس لڑکے کو رکھے, لڑکی کو 9 سال تک, پھر باپ کی ذمہ داری کا آغاز ہوتا ہے. اس لیے اگر ماں جاہلہ ہو, اس نے علم حاصل نہ کیا ہو اور خصوصاً دنیاوی علوم سے بھی وہ بے بہرا ہو, دینی علوم اپنی جگہ مسلمہ ہے, ان کی فضیلت ہے, سب کچھ ہے, لیکن اگر ایک خاتون نے آج کل کے دور میں خاص طور پہ اگر دنیاوی علوم حاصل نہ کیے ہوں تو اپنے بچوں کی آسان انداز سے تربیت نہیں کر سکتی. ٹھیک, ان کی شخصیت کی تکمیل, ان کی ذہنی تعمیر, ان میں خود اعتمادی کا پیدا کیا جانا, انہیں اس موجودہ معاشرے میں لوگوں کے سامنے خود اعتمادی کے ساتھ کھڑے ہونے کی ہمت فراہم کرنا, یہ سب عورت کرے گی. صحیح, اس لیے عورت کی تعلیم انتہائی ضروری ہے. اسی آزادی کے ساتھ اگر حکم کا اطلاق جو ہے وہ سب پر ہو رہا ہے مرد اور عورت پر, تو کیا اسی آزادی کے ساتھ وہ کر سکتی ہے جب اس دور میں نعرہ لگایا جا رہا ہے کہ عورتیں مردوں کے شانہ بشانہ, پائلٹ بھی عورتیں ہو رہی ہیں, فوج میں بھی عورتیں ہیں, تو مقصد کیا واقعی اس شانہ بشانہ کا تصور جو پوری دنیا میں اس وقت پیش کیا جا رہا ہے وہی تصور اسلام دیتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سورہ نور کی جو آیت کریمہ آپ نے پڑھی ہے اس میں مکمل اس کے مبادیات ذکر کر دیے گئے ہیں کہ اگر یہ ساری شرطیں اس کے اندر پائی جاتی جو آپ نے ترجمے میں ذکر کر دی ہے تو اس میں اجازت کی بہت زیادہ گنجائش نکل آتی ہے. ٹھیک ہے, جس طرح مصطفیٰ صاحب نے ذکر فرمایا کہ عصری اعتبار سے یقیناً تعلیم کی اجازت علماء نے دی ہے, لیکن اس شرط کے ساتھ دی جو نصوص موجود ہیں. اس کے مقابلے میں اگر کوئی خبر احاد ہے یا کسی کا قول ہے, کوئی بھی ہے, وہ حیثیت نہیں رکھتا. ٹھیک ہے, اس لیے کہ نص کے مقابلے پر وہ تمام چیزیں جو اللہ رب العالمین کی جانب سے مینشن کر دی گئی ہیں کہ جو ان کی عفت و پارسائی اور زینت کو کس کے سامنے کھولنا ہے, کس کے سامنے ظاہر کرنا ہے, اس کی جو قیود ذکر کر دی گئی ہے اس قید کے ساتھ حجاب کی صورت کے اندر ذکر کیا جا سکتا ہے اور اس میں گنجائش نکلنے کی بہت زیادہ امید ہے, جس کو آگے انشاءاللہ ذکر کریں. ٹھیک ہے, کیا عورتیں جس طرح ذکر کیا پردے کی کیا حیثیت ہے؟ جائیں تو جس طرح شاہ صاحب نے ذکر کیا کہ آپ ریفر کریں اس آیت کو کہ اس میں اگر اس صورت میں عورت ہے تو ٹھیک ہے, یہاں تو کہا جا رہا ہے کہ اور اپنے دوپٹوں کو اپنے گریبانوں پر ڈالے رکھیں اور اپنی زیبائش کو صرف اپنے شوہروں پر ظاہر کریں. ٹھیک, دوپٹوں پر ڈالے رکھنے سے کیا مراد ہے؟ عورتیں تو دوپٹوں پر ڈالے ہوئے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ہمارے ہاں جب عورت کی تعلیم یا اس کے پردے کے حوالے سے بات کی جاتی ہے تو میری رائے میں ہمیں تعلیم کے ساتھ ساتھ خواتین کی تربیت, تادیب اور تزکیہ کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے. ہمارے معاشرے میں تعلیم تو عام ہوتی جا رہی ہے لیکن تادیب اور تربیت کا بہت زیادہ فقدان ہے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ قرآن حکیم میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ عورتیں اپنی اوڑھنیاں اوڑھیں اور اپنے گریبان کو اپنی چادروں سے ڈھاکے رکھیں, اپنے سروں کو ڈھاکے رکھیں, تو دیکھیے کہ قرآن حکیم سر کو ڈھاکنے کا ذکر جو ہے نا وہ یہاں اس آیت میں خمار جو ہے نا خمار وہ اس تمام کے اندر آتا ہے. اچھا, خمار کا مطلب اوڑھنی ہوتی ہے جو سر سے لے کر نیچے تک اوڑھی جاتی ہے اور پھر آگے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ اپنے گریبانوں پر بھی اپنی چادروں کو ڈال کر رکھیں. ٹھیک, اور پھر قرآن حکیم میں جو واضح طور پہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, تو شرعی طور پر مَا ظَهَرَ مِنْهَا کی جو تفسیر احادیث کی کتابوں میں ملتی ہے وہ یہ کہ عورت کا جو چہرے کا یہ جو ٹکلی ہے, یہ جو چہرے کا ایک ظاہر کا حصہ ہے, اس کے ہاتھوں کی ہتیلیاں ہیں اور اس کے نچلے پاؤں کا حصہ ہے, تو یہ چیزیں عورتوں کو کھولنے کی ضرورت کے وقت اجازت ہے. لیکن یہاں پر میں ضروری بات یہ بتانا سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں جب عورتوں کے پردے کی بات کی جاتی ہے
तो आप देखिए कि उसके मुकाबले में लोग बहुत ज्यादा एक एग्रेशन के साथ रिएक्शन करते हैं जी। और बताया जाता है कि इस्लाम में तो पर्दे की ये कयूदात हैं और उलमा जो बयान करते हैं वो गलत हैं, तो कम से कम वो लोग जो चेहरे के पर्दे के कायल नहीं है उनको कम से कम मीडिया पर आकर ये तो कहना चाहिए कि औरतों को बरहना घूमने की इजाजत तो नहीं है, औरतों को कम से कम अपना सर ढांकना चाहिए और कम से कम अपने गिरबानों पर चादरें डालकर माशरे के अंदर निकलना कुरान चाहिए। वाजे कुरान ने वाजे तौर पर बयान फरमाया कम से कम औरतों को बरहना होने से तो मना करें। ठीक, तो चेहरे का पर्दा फिर कहां से आया? बच्ची अब जाए, ठीक है, हम नौकरी की भी बात करेंगे, कर सकती है नहीं कर सकती, वहां पर भी यकीनन इसी उसूल का इतलाक होगा कि वो अगर इस हालत में जा रही है तो जा सकती है, या मैं आपसे राय लूंगा बाद में। पर्दा पहले तय कर लिया जाए कि फिर हिजाब जो चेहरे का पर्दा आ गया ये कहां से है? देखिए कुरान अजीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि फसलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम नहीं जानते तो अहले इल्म से सवाल करो। इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो ये कि एक शख्स बिल्कुलिया वो शरई अहकाम भी नहीं जानता जो कुरान और हदीस में मौजूद हैं, ठीक है, तो वो मुकल्लफ़ है कि उलमा से आके मालूम करे, ठीक। और बाज़ अहकाम ऐसे होते हैं जो किसी खास एक ज़माने तक होते हैं लेकिन तगैर ज़माना के एतबार से उन अहकाम में तब्दीली आती है, ठीक। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को बाजमात नमाज अदा करने की सख्ती से ताकीद फरमाई, ठीक, हद तक सहाबा से फरमाया कि अल्लाह की बांदियों को मस्जिद में आने से मत रोको, ठीक, सख्ती से फरमाया, ठीक। लेकिन जब उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हों का दौर मुबारक आया तो आपने और खुद सैयद आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा ने यही कौल इख्तियार किया कि अब हम औरतों को मस्जिद में नहीं आने देंगे, ठीक, के हालात बदल चुके थे। हालांकि नस कतई, और सैयद आयशा क्या फरमाती है बुखारी की रिवायत है, आपने फरमाया कि अगर आज के दौर की औरतें जिस तरह की जीनत इख्तियार करके बाहर निकल रही हैं, अगर मेरे सरताज इसको मुलाहजा फरमा लेते तो आप भी यकीनन औरतों को बाहर निकलने से रोक देते, ठीक। मालूम यह हुआ कि तगैर ज़माना के एतबार से अहकाम में तब्दीली आएगी और इस तब्दीली का जिम्मेदार अल्लाह ताला ने बनाया है उलमाए इस्लाम को, ठीक। अब मसला यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अगर ज़माने उससे और पहले के भी ज़माने जाहिलियत के आप अशआर उठा के पढ़ें, हर दौर में हर ज़माने में हर कम्यूनिटी में हर इलाके में हुस्न का मायार मुख्तलिफ है, ठीक। कहीं ऐसी कम्युनिटी ऐसे आपको मिलेंगे लोग के जो मोटी औरत को पसंद करते हैं, उनके यहाँ मोटा होना हुसन का मायार है, ठीक। कहीं मोटे होंठ हुसन का मायार है, कहीं जिस्म हुसन का मायार है और कहीं चेहरा हुसन का मायार है, ठीक। अरब लोग जो थे वो उन्होंने आप कसाइद उठा के पढ़े जिस्म की तारीफ बहुत ज्यादा है, चेहरे पर तवज्जो कम, ठीक। जो हम मुझे एक हिकमत समझ में आती है और शारहीन ने बात चीजें बात जगह ये निशानदेही की है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्म के छुपाने पर सख्ती फरमाई। अल्लाह तबारक व ताला की आयात करीमा चूंकि उस दौर में नाजिल हो रही हैं तो उसी तनाजुर उसी पस मंजर के लिहाज से अगर देखा जाए तो जिस्म का खास तौर पर ताकीद फरमाई, ठीक है। लेकिन जब तगैर ज़माना हुआ तो असल में इससे उसूल ये निकला इन आयात से कि औरत को अपनी जीनत को छुपाना है, ठीक। अब दौर एक ऐसा आ गया कि अब पहली निगाह चेहरे पर पड़ती है और हमारे यहाँ चेहरे की खूबसूरती को पूरे जिस्म की खूबसूरती करार दिया जाना शुरू हो गया, ठीक। अब उलमा इस्लाम की जिम्मेदारी हुई कि अब ये बताइए कि इस दौर में जबकि चेहरे पर निगाह पड़ती है तो बुरे ख्यालात भी आते हैं और इंसान किसी बुरे अमल की तरफ बढ़ता है तो चेहरे का पर्दा औरत पे वाजिब रहा या नहीं रहा, ठीक। अगरचे पीछे नहीं है तो जमात वाले मसले को जहन में रखें कि तगैर ज़माना के एतबार से सैयद आयशा ने भी फरमाया अगर सरकार इस दौर में होते आप भी औरतों को मस्जिद में आने से रोक देते, तो अगर सरकार इस दौर में होते तो यकीनन आप भी औरतों को हिजाब का हुक्म इरशाद फरमाते, ठीक। लिहाजा मालूम हुआ कि उलमा का हिजाब को मना करना ये वक्त की जरूरत के एतबार से है और उलामा का कौल ये चूंकि अल्लाह ताला की इजाजत से है अल्लाह ताला के तरफ से हुक्म बल्कि जीनत को छुपाने के जुमरे में आ रहा है और फर्ज हो जाएगा, जी हाँ, ये बिल्कुल शरीयत बन जाता है, ऐन शरीयत, उलमा का फिर कौल मानना वाजिब हो जाए। असल में फिर बहस यहीं से शुरू हो जाती है कि जब कुरान इस चीज का हुक्म नहीं दे रहा और चेहरा छुपाने का, और फिर औरतें ये भी हमें कहती हुई नजर आती हैं, आपने मुख्तलिफ टॉक शोज में भी देखा होगा जहां औरतों के हुकूक की बात की जा रही हो तो वो कहती हैं जी पर्दा तो दिल का होता है, हम तो दिल का पर्दा कर लेते हैं और हम इन चीज़ों पर यकीन नहीं रखते। इस चीज़ की क्या हकीकत है, इसको ख़वातीन यकीनन और मर्द हज़रात भी समझना चाहते हैं। एक मुख्तसर से वक्त होगा सहरी की अहमियत। हजरत अम्र बिन आस रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हमारे और अहले किताब के दरमियान सहरी खाने का फर्क है, यानी अहले किताब सहरी नहीं करते जबकि हम मुसलमान सहरी करते हैं।
देख रहे हैं रहमत सहर तसीम साबरी के साथ, और जो हम मसला कह रहे थे कि ये एक बहुत बड़ा मसला है, खवातीन एक बहुत बड़ा तबका, कुछ उलमा भी ऐसे हैं कि जो इस हवाले से बात करते हैं, उनके बात में कितना वजन है और कुरान सुन्नत क्या कहती है, इस हवाले से बात करेंगे। पहले कलाम शामिल करते हैं। सिद्दीक भाई हमारे साथ हैं, बिस्मिल्लाह सिद्दीक भाई। आपकी बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर शान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह अकबर शान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कब्जे में जिसके सारी खुदाई, उसका बिछोना एक चटाई। कब्जे में जिसके सारी खुदाई, उसका बिछोना एक चटाई। नजरों में कितनी हेच थी दुनिया, नजरों में कितनी हेच थी दुनिया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपने कपड़े खुद धो लेना, खाक के बिस्तर पर सो लेना। अपने कपड़े खुद धो लेना, खाक के बिस्तर पर सो लेना। और सरे सर कारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माहिर तुम मायूस न होना, अपना दिल थोड़ा मत करना। माहिर तू मायूस न होना, अपना दिल थोड़ा मत करना। काफी है बस उनसे निस्बत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहु अकबर शान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या बात, बहुत खूब इंतखाब माहिरुल कादरी का, माशाल्लाह माशाल्लाह। शाह साहब क्या कहते हैं जो बात हो रही थी, और फिर खवातीन अगर ये कहें कि जी ये तो जिक्र तो नहीं आ रहा, ये तो उलमा ने इसको हराम करार दिया है ना, तो हम तो ही इसको हिजाब को नहीं मानते, और फिर दिल का पर्दा वो क्या होता है? देखिए इसमें कई बातें आ गई। एक ये है कि उनसे पूछा जाए कि माशाल्लाह आपकी ये इल्मी इस्तेदाद, क्या आप बराह रास्त नुसूस से इस्तेफादा कर रही हैं और कह रही हैं कि हम इसमें तो नहीं आया, तो जो नहीं आया उसको समझने के लिए आपने किस इल्म फन और किन उसूल और बुनियादी प्रिंसिपल को बुनियाद बनाकर इसको समझा, जरा वो बता दें कि किसी उसूल के जरिए आपने आयत को समझा होगा।
گرامر کے ذریعے یا اس کے معنی کے ذریعے یا ائمہ لغات کے ذریعے یا کسی تفسیر کے ذریعے یا اگر اپنی تفہیم سے بھی سمجھا ہے تو اس تفسیم کا معیار کیا ہے، اس کا کرائیٹیریا کیا ہے، وہ آپ ایک بتا دیں تو اس کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، اس طرف سے اگر آپ دعویٰ ثابت ہو جاتا ہے تو بہت اچھا ہے. ٹھیک، ایک بات، پہلی بات تو ایسا ہوتا نہیں. ظاہر سی بات ہے شریعت کو سمجھنے والے جو اصول ہیں، ہماری بہنیں بھی اگر وہ قرآن و سنت کا علم رکھتی ہیں تو وہ اسی اصول سے قرآن و سنت کو سمجھیں گی. ٹھیک، تو علماء بھی اس کے پابند ہیں، ظاہر سی بات ہے علماء نے بھی جو اگر کوئی شریعت مطہرہ کے مسائل کا استخراج کیا یا استنباط کیا ہے تو انہیں نصوص اور اصول سے کیا ہے، اور وہ اصول اور نصوص جس طرح مفتی صاحب قبلہ نے وجہ فتنہ جو ذکر کیا ہے یہ ہر جگہ پر موجود ہے، اور جو اصطلاح مفتی صاحب نے اشارہ فرمائیے تغیر زمانہ کے حوالے سے، یہ باقاعدہ اصول میں شامل ہے. اسی کے ذریعے اجتہادی مسائل، اسی کے ذریعے فقہی مسائل، اور یہی وہ چیز ہے جو اسلام قیامت تک جاری رہے گا، تو ان اصول کے تحت ہی اس کی تشریحات کی جائے گی. ٹھیک ہے، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جناب آپ فرمانے دل کا پردہ، یقیناً دل کا پردہ اصل پردہ ہے. دل کا پردہ بمراد یہ کہ ان آیات پر آپ ایمان رکھتے ہیں، اللہ رب العالمین سے شرم رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، حیا کرتے ہیں اس کے احکام کی. ٹھیک ہے، یہ دل سے ہے، لیکن اس کا اظہار کیسے ہوگا؟ ہمیں کیا پتا آپ کے دل میں کیا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا اظہار آپ کے ظاہر سے ہوگا. اس کی تعبیر تو پہلے ہو چکی ہے کہ یقیناً صدق کی چیزیں، ایمان کی چیزیں رہنے والی چیز جو ہے باعتبار تصدیق کے وہ قلب پر ہے، اور قلب میں جو ٹھیک ہے وہ چیز ہے وہ ہے بھی کہ نہیں، اس کا اظہار اسلام سے ہوگا، یعنی آپ کے عمل سے ہوگا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ دل کا پردہ کہتی ہیں تو آپ مسلمان ہیں کہ نہیں، یہ کس سے ظاہر کریں گی آپ؟ ٹھیک، پردے کو تو ایک طرف رکھیے، آپ ایمان کیسے ظاہر کریں گے؟ اللہ اکبر کہہ کر، لا الہ الا اللہ کہہ کر. کہانی جب اسلام دل کا ہوتا تو کلمہ پڑھنے کی بھی کیا ضرورت ہے. کہتے ہیں عورتوں کو اسلام آزادی دیتا ہے اور یہ علماء جو ہے نا یہ میں رسول کو پیش کر رہا ہوں کہ جو بنیاد بنایا جا رہا ہے وہ فاسد ہے. ٹھیک ہے نا، اس کی یا تو تفہیم نہیں ہو رہی ہے، یا اس کو سمجھا نہیں جا رہا ہے، یا اس کی تشریحات صحیح نہیں کی جا رہی ہے. یقیناً دل کا پردہ، ظاہر سی بات ہے تزکیہ جس طرح مفتی صاحب نے ذکر کیا کہ عورت کی تربیت اور تزکیہ، تزکیہ کیا ہے؟ قلب کا ہے، تاکہ جسم پر جو چیز شریعت نافذ ہو رہی ہے اس کا اقرار، اس کا اطمینان اور اس کا صدق اور اس میں اخلاص کے رب کے لیے کیا جا رہا ہے، تو وہ احساس منہ پر نہیں بنے گا، ہاتھ پر نہیں بنے گا، وہ دل میں بنے گا. تو دل کا پردہ تو ہے، لیکن اس کا اظہار کہاں پر ہوگا؟ تو اظہار کا مرکز جو ہے جوارح ہیں، اعضاء ہیں، انسان کا ظاہر ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ بندہ مومن ہے تو تصدیق قلب سے بندہ مومن نہیں ہوتا جب تک اقرار رسال نہیں کرتا اس پر. تو لہٰذا ان دونوں کو جمع کرنے کا نام جو ہے وہ اسلام ہے، اقرار اور تصدیق. تو ایک چیز تو یہ، اور دوسری بات یہ کہ سرکار غوث اعظم نے جس طرح فرمایا تھا اسی تناظر میں کہ تمہارا عمل بتائے گا تمہارا عقیدہ کیا ہے. واہ واہ، یہ تزکیہ کے ایک فکر کو بیان کیا. تم بہت بڑے گویا کہ ماہر علم ہو، جو بھی ہو، تقوی میں جو مقام ہے وہ تمہارے ظاہر سے پتا چلے گا کہ تمہارا ظاہر کیا کہہ رہا ہے، اس اعتبار سے چیزوں کو گویا کہ مرتب کیا جائے گا. علماء نے آزادی کیا، قرآن کریم نے جو آزادی دی ہے، اور جس طرح بڑی پیاری بات مفتی صاحب نے کی ہے کہ اگر چہرے کی بات چلتی ہے تو آپ یہ دیکھیے کہ جو نم برہنہ خواتین اور جو تقدیس اور اپنی عفت کو پامال کر رہی ہیں اور ان کی فطرت اور ان کے مزاج کے یکسر خلاف وہ کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ علماء جو اس چیز کی، یا علماء بنے ہوئے یا اس طرح بات کرنے والے لوگ جو منظر عام پر آتے ہیں، اور میں نے ہم نے پہلے بھی عرض کیا کہ ٹی وی کے اوپر کوئی معیار نہیں ہوتا معذرت کے ساتھ اکثر چینلز پر، ٹھیک ہے، جو شعبہ جن چیزوں کا نہیں ہے اس چیز کے ماہرین کو بٹھایا جاتا ہے، جو بالکل شتر بے مہار اور مادر پدر آزاد ہو کر قرآن پر جرح کرتے ہیں، قرآن کی تفصیلات کرتے ہیں. تو اگر یہ ہے تو سواد اعظم جو آج تک قرآن کو سمجھتی آئی ہے کہ ان کو قرآن سمجھ میں نہیں آیا. اور سب سے پہلی بات یہ کہ سورہ نور کی آیت ہے، جی کوئی آج کراچی یا امریکہ یا برطانیہ کے لیے تو نہیں اتری نا، یہ تو 1400 سال پہلے اتری ہے. جی تو 1400 سال سے کوئی تو آپ کا معتمد ہوگا جس نے اس آیت کو سمجھا ہوگا. ٹھیک، تو اس کا تو نام پیش کریں کہ جناب کسی کو تو ذریعہ بنائے کہ جس کے ذریعے قرآن کریم کی آیات کو آپ سمجھیں گے. تو یقین رسول کی سنت ہے، صحابہ کا عمل ہے، سواد اعظم کا دیا ہوا وہ نظریہ ہے. تو قرآن کریم نے جو آزادی دی ہے وہ آزادی کا دائرہ بتا دیا کہ بس یہی تو آزادی ہے. ٹھیک ہے، اسی کے درمیان آزادی، اور یہ وہ آزادی ہے جو عورت کی عفت اور پارسائی کے عین مطابق ہے. عورت کو نم برہنہ کر کر جناب جو ہے کہ وہ اشتہاروں میں لگا دینا، جی اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، اس لیے کہ یہ عورت کی عفت اور پارسائی کے یکسر خلاف ہے. یہ اس کی تاریخ، اس کی آزادی کا خون کرنا ہے. ٹھیک ہے، عورت کو کھلونا بنا دینا، پاؤں کی بیڑی بنا دینا، اپنی ہوس کے لیے بنا دینا، اور عورت کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کرنا، اسلام اس کی نفی کرتا ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ عورت کو جو اقدار، جو عزت اور عظمت ملی ہے وہ جس طریقے سے ملی ہے عورت اس کو لے تو اس کا دل بھی مطمئن ہوگا اور معاشرہ بھی فساد سے. اس کے نزدیک کچھ آزادی کا تصور کچھ اور ہے، شاید وہ اس کا تصور کچھ اور ہے، جبکہ اسلام جی جی بالکل بالکل. اور تو قول میں تضاد دیکھ لیں، ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ چہرے کا پردہ کہاں ہے، دوسری طرف کہتے ہیں دل کا پردہ. چلو اس میں میں دو عورتوں کی بات بتا رہا ہوں، میں نے کہا چہرے کا نہیں تو باقی چیزوں کا پردہ تو کہا ہے نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، وہ پھر نظر انداز کر کے دل کا پردہ. چلے یہ آپ کی بات بالکل مان لی، اب بہت خوبصورت بات کی. ٹھیک ہے، میں آپ کی بات کو بھی سمجھ رہا ہوں کہ عورت کی، عورت اپنی آزادی کا تصور جو پیش کر رہی ہے یا جس قسم کی وہ آزادی چاہ رہی ہے وہ نقصان اس کے لیے نقصان دہ ہے، اس دنیا میں بھی نقصان دہ ہے اور آخرت میں بھی نقصان دہ. آزادی کا بھی کوئی معیار ہے نا،
آزادی پاکستان میں آپ رہتے ہیں تو پاکستان کی سالمیت کے خلاف آپ کام کرتے رہیں اور ادارے اگر آپ کو پکڑے نہیں میں تو آزاد ہوں, تو آزاد کا مطلب یہ کہ کچھ حدود ہوتی ہیں اس کو آپ پامال نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, یہ بات تو ٹھیک ہے اپنی جگہ, لیکن چہرے کا پردہ اس پر تو اکثر علماء کا بھی موقف مختلف ہے. کچھ ایک بہت بڑا طبقہ, چلے میں اکثر نہیں کہتا, بہت علماء کا مختلف بھی ہے اور بہت کچھ علماء جو ہے وہ اس کے حق میں ہے. چلے میں آپ کا موقف لے لیتا ہوں, ایک وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ. آپ کہیں نہیں جائیں, سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے وہ اللہ کی طرف سے نور پر ہوتا ہے, یہ قاعدہ ہے شریعت کا. کوئی شے اسلام کے مختلف فکری, اعتقادی, سائنسی اور اصلی موضوعات پر شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے خطابات کا سلسلہ روزانہ صرف کیو ٹی وی پر. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ. یہ جو ایک اعتراض ہے, اللہ شاہ صاحب نے میری تصحیح فرمائی کہ اکثر نہ کہیں, ٹھیک ہے, کچھ علماء کا اختلاف ہے اس سے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی باقی حجاب کو وہ مانتے ہیں لیکن کہتے ہیں چہرے کا حجاب یہ ضروری نہیں ہے, کر لیں تو اچھا ہے ضروری نہیں ہے. دیکھیے اس حوالے سے میں دو تین باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. قرآن حکیم سے فرض ثابت ہوتا ہے, اور اگر قرآن حکیم میں کسی بات کی ممانعت ذکر ہو تو پھر اس سے حرمت ثابت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, قرآن حکیم میں واضح طور پر ٹیکسٹ ہے قرآن کا کہ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. قرآن حکیم نے خود اس بات کا استثناء کیا ہے کہ عورتوں کو اپنی زینت ظاہر کرنے کی اجازت نہیں ہے, الا یہ کہ جو ظاہر ہو جائے, خود ظاہر ہو جائے. ٹھیک ہے, یہاں نقطہ کی بات یہ ہے کہ یہ نہیں کہا گیا کہ تم ظاہر کرتی پھرو, یہ بھی بنیادی بات ہے. اور خود جو ضرورت کے تحت ظاہر ہو جائے, تو حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا کہ امی جان یہ ما ظہرہ منہا سے کیا مراد ہے, تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ اس سے مراد چہرہ, دونوں ہاتھ, اس کی ہتیلیاں اور پیر مراد ہیں. ٹھیک ہے, تو ضرورت کے تحت اگر عورت یہ چیزیں کھول لیتی ہے تو اس کے اوپر شرعی طور پر وہ گناہگار نہیں ہوگی. لیکن جیسا کہ مفتی صاحب نے فرمایا کہ یہ فتنے کا دور ہے, اور فتنے کے دور میں جب لوگ چہرے سے پورے جسم کا قیاس کرتے ہیں اور اپنی نگاہوں کو اس زمانے میں, کیونکہ لوگ جھکا کر چلنے والے تھے اور آج کے زمانے میں لوگ اپنی نگاہوں کے اندر خائن ہوتے چلے گئے ہیں, تو لہٰذا بہتر تو یہی ہے کہ عورتیں چہرے کا بھی پردہ کریں. ٹھیک ہے, لیکن اگر کسی خاتون نے باہر نکلتے وقت چہرے کا پردہ نہیں کیا تو پھر وہ گناہگار نہیں ہوگی. نہیں, وہ عورت اگر یہ کہتی ہے جی مرد کے لیے بھی تو کہا ہے نا غزے بسر کرے, تو مطلب مرد بھی ایسا کیوں؟ جی اگر یہ عورت کہے تو اس کو علماء نے اس طرح ایکسپلین کیا ہے, یہ سورہ نور ہے, مفتی صاحب کی بات بہت مکمل اور مضبوط ہے, یہ سورہ نور کی بات ہے. اس وقت بات چل رہی ہے جناب جو ہے وہ ستر کی. ٹھیک ٹھیک ہے, اور ایک ہے حجاب, حجاب اور ہے ستر اور ہے. ٹھیک, ستر میں یہ ساری چیزیں آ گئی جو مفتی صاحب نے ذکر فرمائی. ٹھیک ہے نا, چہرہ کھلا ہوا ہے, ہتھیلیاں کھلی ہوئی, اس کا حکم سورہ حجاب میں آ گیا ہے. ٹھیک, جو حجاب میں سرحد کے ساتھ اترا ہے اس میں باقاعدہ ٹیکس موجود ہے, من جلابی بھی ہننا, اور جلابی اس چادر کو کہتے ہیں جو سر سے لے کر پورے بدن کو ڈھانپ کے رکھے جس میں چہرہ بھی کھلا نہ رہے. یہ ایکسپلینیشن اس کی جو ہے وہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے پیش کی ہے, اور لغت میں بنتی ہے. اب یہ سورہ نور کو ایک طرف رکھیں آپ اور سورۃ الاحزاب کو ایک طرف رکھیں, اور دونوں میں دو کیفیتیں بیان ہو رہی ہیں, ایک میں ستر کو بیان کیا جا رہا ہے, ایک میں حجاب کو بیان کیا جا رہا ہے. میں یہ پوچھتا ہوں کہ جب سورہ نور میں احکام اتر چکا تھا تو جلابیب کس معنی کی تفسیر ہے؟ جلابیب جو بعد میں سورہ حجاب میں آ رہی ہے وہ کس چیز کی تھی؟ جب عورتیں مکمل حجاب کرنے لگ گئی, ستر کرنے لگ گئی تھی اور اپنے چہرے کو صرف ظاہر کر رہی تھی, تو جلابیب یہ جو اظہار ہے ایک اضافہ ہے قرآن میں, جو یہ اضافہ کس چیز کے لیے کیا گیا؟ تو یہ جلابیب کو جو اضافہ ہے بقول حضرت عبداللہ ابن عباس کہ یہ ہے وہ حجاب جو چہرے ڈھانکنے کی. ٹھیک, غزے بسر کا بھی جو ذکر, اگر عورت یہ کہتی ہے جی میں تو پردہ کر رہی ہوں, اب چہرہ ہی کھلا ہے نا, تو مرد کو بھی تو چاہیے اپنی نگاہیں نیچی کریں, مرد کے لیے بھی حکم ہے نا کہ غزے بسر کرو, اپنی نگاہوں کو نیچا کرو. دیکھیے حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک مقام پر حج کے احکامات بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ طواف کیا کرتے تھے تو ہم اپنے سامنے جب کوئی نامحرم آتا تو چادر ڈال لیا کرتے تھے چہرے کی طرف, وہ چہرے پر لگتی نہیں تھی لیکن چہرے سے دور ہٹا کر پردہ کر لیا کرتے تھے. جلباب کا جہاں تک جس کی طرف جلابیب کی طرف علامہ صاحب نے اشارہ فرمایا, تو جلابیب جو ہے عربی میں لانگ شرٹ کو کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, جو پورے جسم کو ڈھانک لے. ٹھیک, لیکن بات وہی ہے کہ ستر کا جہاں تک تعلق ہے کہ جس کو شرمگاہ کہا جاتا ہے, جس کا چھپانا شرعی طور پر عورت پر فرض ہے, ستر کے احکامات جو ہے وہ مختلف ہیں. نماز کے لیے ستر وہ علیحدہ ہے, اور اپنے گھر کے اندر جو عورت ستر کھولتی ہے, جو اپنے شوہر کے اپنے
اپنے باپ کے سامنے، اپنے بیٹے کے سامنے جو ستر کھولنے کی اجازت ہے اس کے احکامات علیحدہ ہیں، لیکن جہاں تک اس ناچیز کی رائے کا تعلق ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی عورت اپنے چہرے کو ضرورت کے تحت باہر جاتے ہوئے کھول لیتی ہے تو شرعی طور پر وہ حرام کی مرتکب نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، لیکن کیونکہ فتنے کا دور ہے، شرنگیزی کا دور ہے، لوگ ایک چوننی باہر پڑی ہوئی نہیں چھوڑتے، تو وہ خاتون جو گھر سے تنہا نکلتی ہے، لپسٹک لگا کر نکلتی ہے، تو وہ کس طرح سے لوگوں کی نگاہوں سے بچ سکے گی؟ جبکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب عورت گھر سے باہر نکلتی ہے تو شیطان اس کی طرف جھانکتا ہے اور لوگوں کے دلوں میں خیالات پیدا کرتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس میں فرض، حرام، مکروہ تحریمی اور واجب، اس کے احکامات کے اندر درجہ بندی کے اعتبار سے اگر فرق ملحوظ رکھا جائے تو وہ میرے خیال میں زیادہ بہتر ہو۔ ٹھیک ہے، ٹھیک، بہت اچھی بات۔ اب جو سوال پیدا ہوتا ہے اس پر بھی اگر آپ کمنٹ کرنا چاہیں تو اس میں دوسری بات ایک اور ایڈ کر لیجئے گا اس سے آگے کی بات۔ کہتے جی عورت کہتی ہے ٹھیک ہے یہ مجھے زینت کرنے سے منع کیا گیا اور اکیلی نکلنے کی بات علماء کر رہے ہیں بار بار، میں شوہر کے ساتھ نکل رہی ہوں یا کسی محرم کے ساتھ نکل رہی ہوں اور لپسٹک وغیرہ لگا کے نہیں نکل رہی، زینت ہی نہیں کر رہی۔ تو دیکھیں اس کو میں جواب عرض کرتا ہوں۔ پہلے یہ جلابیب کا ایک تو مسئلہ ہے، تفسیر دونوں نے اپنے اپنے مقام پہ صحیح کی ہے، مفسرین کا دونوں ہی قول ہے، ٹھیک ہے۔ شاہ صاحب کی جو قول ہے چادر والا، یہ زیادہ مفسرین نے اس کو اختیار کیا، ٹھیک ہے، کیونکہ صرف شرٹ پہننے سے ٹھیک وہ بھی ہے اپنی جگہ پر، وہ بھی ہے، لیکن زیادہ قوی قول یہ ہے کیونکہ اگر لمبی لانگ شرٹ پہن لے عورت تو سر کہاں ڈھکے گا؟ سر کو تو سب مان رہے ہیں نا، پردے کے اندر ہے، لانگ شرٹ سے پردے سر کہاں ڈھکا؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، دوسری آیات میں آ گیا نا کہ خمار لغت کے اندر آتا ہے چادر کے لیے، چادر کے لیے۔ میں تفسیر کی بات عرض کر رہا ہوں، جو آپ کہہ رہے ہیں میں اس کو رد نہیں کر رہا ہوں، وہ بھی قول ہے، لیکن یہ اکثر کا قول یہ ہے۔ تو یہ عورت کو چادر کے ذریعے اپنا چہرہ ڈھکنے کا حکم، ایک تھوڑا سا وہ چونکہ یہ لوگ سن رہے ہوں گے تھوڑا سا میں عرض کر دوں، حضرت نے فرمایا تھا کہ قرآن سے اگر حکم ہو تو فرض ثابت ہوگا، مانعت ہو تو حرام ثابت ہوگا، یہ ضابطہ قاعدہ نہیں ہے۔ قرآن کی نص قطعی جس کی وضاحت کے سلسلے میں مجتہد کو اپنا قول بیان کرنے کی ضرورت نہ ہو اس سے فرض ثابت ہوگا، ٹھیک ہے، ورنہ آیات معولہ سے صرف واجب ثابت ہو سکتا ہے، فرض ثابت نہیں ہو سکتا۔ یہی بات وہ کہہ رہے ہیں، وہی فرق ہے، اس میں فرق ہے۔ قرآن سے صرف فرض ثابت نہیں ہوگا، قرآن سے واجب بھی ثابت ہوتا ہے، مستحب بھی ثابت ہوتا ہے، اور بعض چیزیں سنت بھی ثابت ہو جاتی ہیں جو سرکار کے عمل سے تقویت پا جائیں۔ ایک مسئلہ یہ ہے کہ کیونکہ یہ باتیں دیکھیں بہت ضروری ہیں، حضرت نے جو الفاظ استعمال کیے نا، وہ ضرورت کے ساتھ مقید کیا ہمیشہ، عورت اگر ضرورت کے تحت نکلے اور چہرہ کھولے تو گناہگار نہیں ہوگی، اس میں تو کلام ہی نہیں ہے کہ ضرورت کے تحت باہر نکلے گی تو گناہگار ہوگی نہیں ہوگی، وہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ ابھی گفتگو یہ ہو رہی ہے کہ بلا ضرورت نکلے تو، ٹھیک ہے، اصل مسئلہ یہ ہے گناہگار وہ اس وجہ سے نہیں ہوگی کہ اس نے چہرہ کھولا، گناہگار اس وجہ سے ہوگی کہ اس نے علماء کی مخالفت کی ہے۔ اچھا، اگر آپ علماء کے قول کو نظر انداز کرنے کے سلسلے میں، وہ قول جو اجتہادی ہے، قرآن حدیث سے براہ راست ثابت نہیں ہے، اگر آپ عوام کو چوائس دے دیں گے کرو کرو نہیں کرو نہ کرو، تو پھر علماء کا تغیر زمانہ کے اعتبار سے احکام کی تبدیلی کی کیا اہمیت رہ جائے گی؟ پھر تو کوئی اہمیت قول کی رہی نہیں نا علماء کی، پھر تو آپ نے چوائس دے دی لوگوں کو، ٹھیک ہے جی قرآن حدیث میں براہ راست نہیں ہے، جیسا مرضی نکلو کر لو، اچھا ہے ورنہ نہیں، تو علماء کے قول کی تو بالکل اہمیت نہیں رہی۔ ابھی جو بات ہوئی تھی اکثر اور عقل کی، وہ ہے ہی بہت امپورٹنٹ بات۔ دیکھیں اصول شرع یہ ہے، جب ایک زمانے کے اکثر فقہا کسی حکم پر متفق ہو جائیں گے قول یہ مانا جائے گا، ٹھیک ہے، حق سواد اعظم کے ساتھ ہوتا ہے ہمیشہ، یہی اصول فقہ میں یہ بات بیان کی گئی ہے، جب ایک زمانے کے علماء فقہا ایک مسئلے پہ متفق ہو جائیں، بعض اگر مخالفت بھی کر رہے ہیں، ایک دوسرے پہ تانہ زنی انگلی اٹھائے بغیر، لیکن عوام کے لیے حکم جو ہوگا وہ اکثر کے قول کا ہوگا اور اس کو ماننا پڑے گا، نہیں مانیں گے تو وہ گناہگار ہوں گے۔ اب جیسے آپ نے شاید فرمایا بغیر میک اپ کے اور وہ شوہر کے ساتھ چلے، اصل کلام دیکھیں قرآن کی آیات یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ لپسٹک پاؤڈر لگائیں نہ لگائیں، ہر دور میں زینت کے لفظ سے میں کہہ رہا ہوں، ہر دور میں زینت کا معیار تو بدلے گا نا، اچھا ہر دور میں زینت کا معیار بدلے گا، اس دور میں یہ ہے کسی دور میں اور کچھ ہوگا۔ اصل میں عورت بغیر اگر میک اپ کے بھی نکلے مطلقاً، چونکہ اس کو دیکھنے کی ممانعت ہے، کہیں پہ بھی آپ نہیں کہیں گے کہ سرکار نے فرمایا اگر زینت کر کے نکلے تو دیکھ لینا، نہیں دیکھنا ورنہ دیکھ لینا، مطلقاً حکم ہے۔ لہذا عورت چاہے میک اپ کر کے نکلے یا نہ نکلے، اسی طرح اس کو شوہر کے ساتھ یا محرم کے ساتھ بے پردہ نکلنے یا نہ نکلنے کے ساتھ مقید نہیں کیا ہے، بس عورت بے پردہ باہر نہ نکلے چاہے محرم ساتھ ہو یا نہ ہو، دونوں صورتوں میں حکم ممانعت ہوگا۔ ٹھیک ہے،
دیکھیے بات یہ ہے کہ بہت خوبصورت گفتگو اور یہ ایک جو علمی جو گفتگو ہوئی ہے اس میں مطلب ایک چیز یہ ذکر کی جانی میں چلتے چلتے کر دوں اور اس پر آ کر مزید گفتگو کریں گے جو لب لباب ہے کہ عورت کا تو عورت کو تو مطلب ہی چھپانے کا ہے نا, یعنی عورت کا تو جسم بھی عورت ہے, عورت کی آواز بھی عورت ہے, تو یہ بحث کرنا کہ جی ہم پردے میں نہیں ہیں تو ہمارے دل کا پردہ ہے, اور یہ بات کرنا جس آزادی کا تصور وہ عورتیں پیش کر رہی ہیں جو اس پر بہت, میں بہت معذرت کے ساتھ مجھے یہ لفظ استعمال کرنا پڑ رہا ہے کہ بہت ڈھٹائی کے ساتھ جو اس موقف پر قائم رہنے کی کوشش کر رہی ہیں اور اپنی ایک آزادی جو ایک خود ساختہ آزادی ہے اس کو کوشش کر رہی ہیں, تو یہ قرآن و حدیث کی بھی مخالفت ہے. اور اگر علماء کی آپ بات کر رہے ہیں کہ علماء نے وہ پردہ کر دیا تو کچھ چیزوں کا ذکر ہو رہا ہے نا جس پر کچھ بحث ہے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی چلیں نہ بھی کریں تو کوئی نہیں, لیکن جو پورے جسم کا پردہ ہے اس کے لیے تو قرآن واضح طور پر کہہ رہا. ایک مختصر سے وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ, اب کہیں نہیں جائیں. مبارک ناشتہ. سیدنا عرباس بن ساریہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, ایک مرتبہ رمضان المبارک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اپنے ساتھ سحری کھانے کے لیے بلایا اور فرمایا آؤ مبارک ناشتے کے لیے. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ, اور صدیق بھائی ہمارے درمیان موجود ہیں. میں نے تو یہ اس دن تشریف لائے اور اس وقت بھی یہ فرمائش کیا تھا کلام, اور مجھے بہت پسند ہے ان کے, تو ویسے ہی بہت سے کلام ہم سب کو بہت پسند ہیں لیکن یہ کلام خاص طور پر, یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ. یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ, میرے گھر میں خیر الورا گئے ہیں. یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ, میرے گھر میں خیر الورا گئے ہیں. بڑے اوج پر ہے میرا اب مقدر, میرے گھر حبیب خدا گئے ہیں, میرے گھر حبیب خدا گئے ہیں. اٹھی چار سور ہے متوں کی گھٹائیں, معطر معطر ساری فضائیں, اٹھی چار سور ہے متوں کی گھٹائیں, معطر معطر ہے ساری فضائیں. خوشی میں یہ جبریل نغمے سنائے, خوشی میں یہ جبریل نغمے سنائے, وہ شافعِ روزِ جزا گئے ہیں. یہ ظلمت سے کہہ دو کہ ڈیرے اٹھا لیں, کہ ہے ہر طرف اب اجالے اجالے. یہ ظلمت سے کہہ دو کہ ڈیرے اٹھا لیں,
کہ ہے ہر طرف اب اجالے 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 اجالے, کہا جن کو حق نے سراج منیرا, کہا جن کو حق نے سراج منیرا, میرے گھر وہ نور خدا گئے ہیں, میرے گھر وہ نور خدا گئے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابھی وہ ہم آپ سے سنیں گے, میں لب کشا نہیں ہوں, وہ مفتی صاحب کی فرمائش ہے. مجھے انہوں نے کہا تھا کہ جب صدیق بھائی آئیں گے تو یہ کلام ضرور پڑھوانا انشاءاللہ, وہ سنیں گے انشاءاللہ. جاب کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ اب ناظرین آپ کی ٹیلی فون کال بھی ہم شامل کریں گے, آپ کال کر سکتے ہیں, آپ کے لیے یہ دروازے کھلے ہیں, آپ تشریف لائیے اور ٹیلی فون کال کے ذریعے اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. جاب کے حوالے سے جا سکتی ہے؟ دیکھیں اس میں ہمارے علماء نے کچھ قیودات کے ساتھ اجازت مرحمت فرمائی ہے, اور یہ قیودات پھر علاقائی تفریق کے اعتبار سے مختلف بھی ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. کچھ یورپ کنٹریز کی اپنی ریکوائرمنٹس ہیں, وہاں کے آفیسز کی, فیکٹریز کی, کچھ یہاں کی ہیں. علماء نے ارشاد فرمایا کہ عورت اگر سخت مجبور ہے, کوئی اور اس کا ذریعہ آمدنی نہ ہو, کوئی محرم نہیں ہے, دوسرا کمانے والا نہیں ہے, اور کوئی اس کو مسلسل مدد کرنے والا بھی نہیں ہے, تو پھر بالکل وہ جاب کر سکتی ہے. لیکن وہ باپردہ طریقے سے نکلے اور ایسی جگہ جاب کرے کہ جہاں پر کسی مرد کے ساتھ تنہائی نہ ہوتی ہو. جہاں پر جاب کرے وہاں ریزرو رہے, مردوں کے ساتھ ہنسی مذاق نہ کرے, اور اپنے کام کرنے کے بعد فوراً اپنے گھر واپس آئے. اچھا, تو اس کو بالکل اجازت ہے. ٹھیک. اس میں کیونکہ شریعت مجبوری کا لحاظ کرتی ہے. ٹھیک. اچھا, اب جیسے آپ باہر چلے جائیں کنٹریز میں, وہاں زیادہ ضرورت ہے. آپ بھی ماشاءاللہ جاتے رہتے ہیں, آپ یہ دیکھیں کہ گھر کا نظام چلانے کے لیے میاں بیوی دونوں اسٹرگل کرتے ہیں, تو پھر کہیں جا کے مہینے جب تک دونوں کام نہیں کریں گے گھر نہیں چلے گا. گھر نہیں چلے گا. ٹھیک ہے نا. اچھا, اب وہاں پہ اگر عورت ان قیودات کے ساتھ نکلنے کی کوشش کرتی ہے, وہاں پہ آفس والے اس کو یہ قبول نہیں کرتے ہیں. اب تو پاکستان میں بھی پتہ نہیں قبول کرتے ہیں. جی ہاں, یہاں پر بھی ہو سکتا ہے, لیکن اس لیے میں نے تھوڑا سا یہاں پہ ایسے رکھا, وہاں پہ میں خاص طور پر. اب وہاں پہ اگر ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ وہاں پر تو آپ برقع پہن کے عورت جا ہی نہیں سکتی ہے, چادر بھی نہیں لے سکتی ہے, تو یقیناً پھر یہ دیکھیں, ضرورت ایک ایسی چیز ہے, حاجت ایک ایسی چیز ہے کہ جو بعض اوقات نصوص قطعیہ میں بھی ترمیم کا سبب بنتی ہے, ضرورت خاص طور پہ. اگر ایسی جاب ہے کہ یعنی جاب اتنی ضروری ہو گئی کہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا, ہلاک ہی ہو جائے گا آدمی بالکل, تو پھر وہاں پر ہم خاص طور پہ اجازت دیں گے. ٹھیک ہے. وہاں پہ ذرا اور نرمی کے ساتھ حکم دیا جائے گا کہ ٹھیک ہے, وہ جو لباس کی وہاں ریکوائرمنٹ ہے, حتی الامکان کوشش کرے دوسری جگہ جاب کرے, اگر نہیں ہے تو اس میں بھی کر سکتی ہے, مرد کے ساتھ تنہائی بھی وہاں پر ہو سکتی ہے جہاں تک مطلب, لیکن وہ اپنے آپ کو بہت ریزرو رکھے اور حتی الامکان برائیوں سے بچائے. ایک عورت ہے, اس کو کوئی بہت زیادہ ضرورت بھی نہیں ہے, شوہر کماتا بھی ہے لیکن ڈاکٹر ہے, ایک معاشرے کی ضرورت بھی ہے نا, یعنی وہ ڈاکٹر ہے اور ڈاکٹرز معاشرے میں کم ہیں, تو عورت کہتی ہے جی میں اپنا جو میں نے جو پڑھا ہے لکھا ہے میں اس کو ضائع کیوں کروں, تو میں اگر ایک کلینک کر لیتی ہوں تو اس میں کیا حرج ہے؟ ٹھیک ہے مجھے اس کی کوئی اتنی خاص ضرورت نہیں ہے, لیکن اگر پیسے آ رہے ہیں تو کس کو برے لگتے ہیں, میں کلینک کر لیتی ہوں اور میں ڈاکٹر بنی ہوں, تو اس سے عوام کو فائدہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس میں گنجائش اس حوالے سے نکل سکتی ہے جو قیودات ذکر کر دی گئی ہے حجاب کے ساتھ. اب اس پر تو پابندی نہیں ہے نا, وہ جس طرح کا لباس پہنے جو کرے اس پر تو اس کی, کیونکہ لوگ تو خود اس کے محتاج ہیں اس وقت. ٹھیک ہے. تو اگر وہ ان تمام طریقے کاروں کو جس طرح مفتی صاحب نے ذکر کر دیا ہے اس کو اگر ملحوظ خاطر رکھے تو گنجائش اس میں نکل سکتی ہے. لیکن خاص ہمارے فقہ نے نرسنگ کے کام پر لکھا ہے. ٹھیک. کہ نرسنگ کا کام ایسا ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ خاتون پھر باقاعدہ مرد جو ہے اس کی جناب جو کہ نگہداشت وہ کرتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو وہ آیا کہ جائز ہے کہ نہیں, اور بعض جو ہے کہ ظاہر سی بات کہ یہ دلائل بھی موجود ہیں کہ جو ہے کہ جس طرح کے جہاد اسلامیہ کے اندر صحابیات جو ہے کہ وہ آگے آتی تھی, جیسے معاملات کرتی تھی احد میں عائشہ صدیقہ, علماء نے اس میں ایک تاویل یہ کی ہے, اس میں بلکہ ایک قید یہ لگائی ہے کہ اس وقت مردوں کو رجحان دوسری جانب تھا, اس طرف شعبہ کم تھا, لیکن آج جو ہے کہ وہ کام کاج کے اعتبار سے زیادہ ہے, تو اس میں ضروری ہے کہ نرسنگ کا اگر وہ کام کرتی ہے تو پھر وہ عورتوں کے ہی خانے میں رہے. ٹھیک ہے. اگر کوئی مردوں کی طرف وہ نہ آئے,
اس میں البتہ یہ جو فرق فقہا نے دو چیزیں سامنے آ گئیں, اس کے علاوہ بھی کوئی صورت ایسی ہے جس میں کہتی ہے جی ٹھیک ہے میں گھر میں ہوتی ہوں, کوئی ایسا کام بھی نہیں ہے تو چلو کوئی جاب ہی کر لیتی ہوں, ایسا بہت ہو رہا ہے, ٹھیک ہے کر سکتی ہے؟ دیکھیے بنیادی طور پر قرآن حکیم کا حکم ہے وقرنا فی بیوتی کننا, کہ عورتیں اپنے گھروں کے اندر ٹھہری رہیں, اسی میں ان کی پناہ ہے, اسی میں ان کی بہتری ہے. ٹھیک, لیکن جیسا کہ مفتی صاحب نے اور علامہ صاحب نے فرمایا کہ بعض ضروریات ہیں, معاشرے کی ضرورتیں ہیں, یا بعض اوقات انسان کی اپنی ضروریات اس کو مجبور کرتی ہیں کہ وہ باہر نکل کر جاب کرتی ہے, لیکن یہاں پر میں اس بات کی طرف اشارہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ سرمایہ دارانہ نظام اور مغرب کا تصور آزادی, اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ عورتوں کو ایک کیمپین چلا کر گھروں سے باہر نکالا جائے. جی ہاں, دیکھیے انفرادی حیثیت میں آپ کسی عورت کو جاب کی اجازت دیں, خاص کیفیت میں یہ ایک الگ بات ہے, لیکن باقاعدہ پوری ایک مہم چلائی جائے کہ تمام عورتیں اپنے گھروں سے باہر نکلیں, اپنے مردوں پر انحصار کرنا چھوڑ دیں, جبکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ المرأۃ سیدۃ بیتہا, عورت اپنے گھر کی سردار ہے, اور عورت کا بنیادی طور پر کام یہ ہے کہ وہ قوم کے معماروں کی پرورش کرتی ہے. ٹھیک ہے, وہ گھر کی سردار بن کر, گھر کی منسٹر بن کر پورے گھر کے نظام کو چلاتی ہے, آئندہ آنے والی نسلوں کی تربیت کا کام سر انجام دیتی ہے. تو بالکل اسی طرح سے جیسے ضبط تولید کا مسئلہ جب زیر بحث آتا ہے تو انفرادی مسائل کے اندر اس کی کیفیات الگ ہیں, لیکن جب آپ قومی سطح پر اس کی کیمپین چلائیں گے تو پھر آپ دیکھیں یورپ کے اندر ٹوٹل فرٹیلیٹی ریٹ جو ہے وہ اتنا گر چکا ہے کہ ان کی آبادی کا تناسب تقریباً ختم ہونے کے قریب آ گیا ہے. جی, تو بالکل اسی طرح سے انفرادی معاملات میں تو عورت کو جاب کی اجازت دی جا سکتی ہے, لیکن باقاعدہ ایک کیمپین چلا کر کہ عورت اپنی فریڈم کے تناظر میں, فیمنزم کے تناظر میں, ویمن رائٹس کے تناظر میں گھر سے باہر نکلے اور وہ مردوں پر انحصار کرنا چھوڑ دے اور اپنے حقوق کے لیے جنگ کرے, تو اس کی اجازت بالکل طور نہیں دی جائے. مطلب وہ جو شانہ بشانہ کا تصور ہے وہ ٹھیک ہے, شانہ بشانہ میں شانہ ٹکرائے گا تو پھر مسئلہ ہوگا. اچھا, اس پر بات کرتے ہیں, کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کراچی سے بات کر رہی ہوں. جی میری بہن کیا کہیں گی آپ سب کو میری طرف سے؟ سلام. وعلیکم السلام. میرا سوال مفتی صاحب سے یہ ہے کہ روزے کی حالت میں بلڈ ٹیسٹ کروایا جا سکتا ہے؟ بلڈ ٹیسٹ, جی ٹھیک ہے, بالکل آپ کو بتاتے ہیں. ایک کالر اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. لائن ڈرپ. جی بلڈ ٹیسٹ میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, کروا سکتے ہیں. اس میں خون باہر آتا ہے, کچھ اندر نہیں جا رہی کہ روزہ ٹوٹنے کا سبب بنے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے کہا کہ اس دور میں بھی عورتوں پر مسجد پر جانے پر پابندی ہے, عورتیں مسجد میں نہیں جا سکتی, ٹھیک, لیکن جاب کے لیے جا سکتی ہیں, تو کیا جاب پر جانا جماعت کے ساتھ عورتوں کا نماز پڑھنے سے زیادہ افضل ہے یا یہ زیادہ ضروری ہے, کرنا چاہیے؟ ایک مختصر سے وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے. فرمان حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ, صحبت کا اثر. سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا, صحبت کا اثر ضرور ہوتا ہے, اگر بد بھی نیک صحبت میں بیٹھے تو نیک ہو جاتا ہے, اور اگر نیک بری صحبت میں بیٹھے تو بد ہو جاتا ہے. بس جس نے بھی اچھا پھل پایا نیکوں کی صحبت سے پایا. اہل سلوک کے نزدیک نیکوں کی صحبت نیک کام کرنے سے بھی بہتر ہے, کیونکہ نیک کام کرنے کی تحریک نیکوکاروں کی صحبت سے ہوتی ہے, اور بروں کی صحبت برا کام کرنے سے بدتر ہے. آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ. جو میں سوال کر رہا تھا مفتی صاحب, کیا کہتے ہیں اس حوالے سے کہ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جانے سے عورتوں کو منع کیا جا رہا ہے اور جاب کرنے کی اجازت ہے, بازاروں میں عورتیں گھوم رہی ہیں؟ دیکھیں یہاں پہ تھوڑی سی میں وضاحت عرض کروں گا کہ چار چیزیں ہوتی ہیں, ایک ضرورت ہے, ایک حاجت ہے, ایک منفعت ہے, اور ایک زینت ہے. ٹھیک ہے, ضرورت اس چیز کو کہتے ہیں جس کے بغیر انسان ہلاک ہو جائے گا. حاجت اس چیز کو کہتے ہیں کہ اس کے بغیر انسان ہلاک تو نہیں ہوگا لیکن اس کی زندگی مشکل میں پڑ جائے گی. ٹھیک ہے, منفعت اسے کہتے ہیں کہ نہ ہلاک ہوگا نہ زندگی مشکل میں پڑے گی لیکن ہے نفع بخش. اور زینت اسے کہتے ہیں جو ان تینوں سے خالی ہوتی ہے, تو یہ اضافی چیز ہے. ٹھیک ہے, اب آپ دونوں میں فرق خود ہی دیکھ لیں. جاب میں اگر عورت کی ضرورت شامل ہے کہ نہ کرے تو ہلاک ہو جائے, بچوں کو کیسے پالے گی؟ ٹھیک ہے, حکم بدل گیا. اور جماعت میں آپ دیکھ لیں, اس میں ضرورت نہیں ہے, حاجت نہیں ہے, اس میں منفعت ہے, ثواب ملے گا, سب کچھ ہوگا. ٹھیک ہے, تو لہٰذا حکم بھی بدلے گا.
جہاں ضرورت ہے وہاں اجازت دیں گے، جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں پہ اجازت نہیں دیں گے، ٹھیک ہے. لیکن ہم اس پر بھی یہ کہتے ہیں، یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا میں نے ضرور عرض کیا، لیکن آج کے دور میں اگر کسی مسجد میں ایسا ہے کہ عورتیں باپردہ طریقے سے آ سکتی ہوں، راستہ پر امن ہو، غیر شادی شدہ ہیں تو ماں باپ کی اجازت سے، شادی شدہ ہیں شوہر کی اجازت سے آئیں، عورتوں کا آنے جانے کا دروازہ بالکل علیحدہ ہو، اور وہاں پہ درس قرآن درس حدیث کا باقاعدہ اہتمام کیا جائے جماعت کے بعد، جیسے تراویح پڑھنے آ گئی مثال کے طور پر، تو ہم بھی میں اسی پہ فتویٰ دینا پسند کرتا ہوں کہ عورتوں کو روکا نہ جائے. اچھا ہے یا اجازت دے دیں بس؟ بہت اچھا ہے، اور اجازت بھی دینی چاہیے، بالکل دینی چاہیے اگر یہ تمام قیودات موجود ہیں. کیونکہ دیکھیں عورتیں آج بازاروں میں گھوم رہی ہیں، مارکیٹوں میں گھوم رہی ہیں، آپ ان کو مسجد میں نہ آنے دیں تو کیا وہ قرآن کھول کے بیٹھ جائیں گے؟ بازاروں میں تو جو ایسے دیکھنے لگ جائیں گے، بازاروں میں تو ایسے گھوم رہی ہیں، ایک دن جو ہے وہ کپڑے خریدنے جاتی ہیں، دوسرے دن چینج کرنے جاتی ہیں، یہ کلر خراب آ گیا، اب وہ تیسرے دن جو ہے نا اس کی میچنگ کا دوپٹہ رہ گیا، اب وہ کرانے جا رہی ہیں، وہ لینے جا رہی ہیں، چوتھے دن، یعنی ہر روز کوئی نہ کوئی نکلنے کا کوئی نہ کوئی ایک بہانہ ضرور رہتا ہے جس کے لیے وہ اگلے دن نکلیں گے. ایک اور کو ایجوکیشن کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے اسلام میں عورت کو تعلیم حاصل کرنے کی نہ صرف اجازت دی گئی بلکہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس کو فرض قرار دیا ہے. اور فتوح البلدان میں بلازری نے ایک روایت نقل کی ہے کہ حضرت سیدتنا ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شفا ادویہ سے باقاعدہ کتابت سیکھنے کا حکم ارشاد فرمایا. ٹھیک. اور یہ زمانہ وہ ہے کہ جب بہت چند ایک لوگ عرب کے اندر لکھنے والے ہیں، پڑھنے والے ہیں، اور اس زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سیکھنے کا حکم دے رہے ہیں. لیکن مسئلہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ کو ایجوکیشن مخلوط تعلیم کے ساتھ لڑکے اور لڑکیوں کو مکس اپ کر کے آپ تعلیم حاصل کرنے کی ترغیب دیتے ہیں. اسپیشلائزیشن میں تو یہ کہیں جا کر بہت ضروری بھی ہو جاتا ہے، لازمی ہو جاتا ہے کہ جی اب ادارے ہی کچھ ہیں اس اسپیشلائزیشن کے لیے، تو کیا کرے؟ جی دیکھیے بہت واضح طور پر بات یہ ہے کہ جو شرعی تقاضے ہیں، جو شرعی ضروریات ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام نے عورتوں کے لیے آداب بیان فرمائے ہیں، ان آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے عورت دنیا کا جو کام کرنا چاہے وہ کرے، اس کو اس کی اجازت ہے. لیکن مریم جمیلہ جو پہلے یہودی کٹر خاتون تھیں، بعد میں انہوں نے اسلام قبول کیا، انہوں نے جب ویسٹرن سیولائزیشن کے رد میں اپنی کتاب لکھی تو انہوں نے اس میں ایک بہت بڑے امریکن ایک پروفیسر کی کتاب کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس شخص نے تقریباً یورپ کے 2000 طالب علموں کے انٹرویوز کیے. تو اندازہ یہ ہوا کہ کو ایجوکیشن کی وجہ سے بہت سی بچیاں اپنی عصمت کو زائل کر چکی ہیں. تو مغرب کے اندر، یورپ کے اندر اس تہذیب کی وجہ سے جو وبال ان کے اوپر پڑ چکا ہے اور اس خول کو اپنے گلے سے اتار پھینکنا چاہتے ہیں، اس توق کو آج امت مسلمہ اس کو اختیار کرنے پر تلی ہوئی ہے. تو لہٰذا مخلوط تعلیم کی طرف جانے کے بجائے سیپریشن کر دی جائے اور وہ روئے زمین کا جو علم حاصل کرنا چاہیں وہ ضرور حاصل کریں. نہیں، اچھی بات ہے، ٹھیک ہے، میں اس سے انکار نہیں کر رہا، لیکن یہ اسپیشلائزیشن کے مرحلے میں جا کر یہ ایک کام ایک بہت انتہائی مشکل مرحلہ ہے. اس سے بہت آسان نہیں ہے کہ مرد کی طرف آیا جائے اور مرد کو چار چھتر لگائے جائیں اگر کوئی اس طرح کی حرکت کرتا ہوا پایا جا رہا ہے، یا عورت جو ہے نا وہ ذلیل ہو رہی ہے، رسوا ہو رہی ہے، وہ باز نہیں آ رہا. تو مطلب اس کو چار چھتر لگانا زیادہ آسان ہے، اس کی پکڑ کرنا جس کے لیے کہا گیا کہ بھئی تم بھی غز بسر کرو، تم بھی کوئی حیا کرو، شرم کرو، دوسری طرف جو ہے عورت پر ہی ساری پابندیاں ہیں کیا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو اس تناظر میں آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جب شوہر زبردست، وہ مرد زبردستی کرے. ٹھیک ہے، حضرت کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب مخالف جنس والے ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں تو تیسرا شیطان تو ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا، تو پھر اپنی ذاتی مرضی سے بھی فتنے فساد ہو سکتے ہیں. لیکن یہاں پہ میں یہ عرض کروں گا کہ بہتر یہ ہے کہ اس کو بھی ضرورت اور عدم ضرورت پر موقوف کر دیا جائے. ٹھیک. مثال کے طور پہ جیسے میڈیکل لائن ہے، آپ دیکھیے اس میں اگر ایک بچی وہاں پہ کوئی ایجوکیشن ہے، سب کچھ ہے اور انتہائی اوپنلی سب کچھ ہوتا ہے، لاش اگر پوسٹ مارٹم کر رہے ہیں، مرد کی بھی ہو سکتی ہے، عورت کی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کے آگے ثمرات کیا ہیں؟ آپ یورپ کنٹریز میں دیکھیے کہ وہاں پر دیندار طبقہ ڈلیوری کیسز میں انتہائی پریشان ہے. کیونکہ وہاں پہ ڈلیوری کیسز میں آپ یہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتے کہ صرف عورتیں وہاں کھڑی ہوں. جی ہاں. تو اتنے ذہنی ٹینشن میں ہوتے ہیں وہ لوگ کہ کیا کریں، وہاں پہ مرد بھی ہوتے ہیں. اچھا اگر یہاں پر بھی آپ یہ دیکھ لیں، اگر پاکستان میں خواتین اس لائن میں نہ آئیں شعبے، گائنیکولوجسٹ نہ ہوں، کیا ہوگا پھر؟ یہ بتائیں، ٹھیک ہے، وہ مرد ہی کریں گے پھر. مرد کریں گے. تو لہٰذا لازم ہے، اور اس میں کتنا فتنہ فساد ہو سکتا ہے آپ یہ خود سوچیے. تو لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ سب سے پہلی چیز تو وہی جیسے حضرت فرما رہے ہیں کہ بہت بہتر ہے کہ یہ چیز بھی سیپریٹ کر دیں.
جی ہاں لڑکیوں کا الگ شعبہ ہو لڑکوں کا علیحدہ ہو, لیکن یہ خواہش کرنا اور اس کے اوپر عملی صورت دیکھنے میں تو شاید ہم تو نہیں رہیں گے دنیا کے اندر, ٹھیک کتنے سال لگیں گے, اس لیے اب اس کا انتظار تو نہیں کر سکتے, تو اس لیے یہ اجازت دینی پڑے گی, اجازت دینی پڑے گی. دیکھیں پاکستان کے آپ کی اطلاع کے لیے تین جو بڑے ڈاکٹر ہیں نا گائناکولوجسٹ وہ مرد ہیں, آپ کیا کریں گے؟ آپ اجازت نہیں دیں گے اگر عورت کو پڑھنے کی تو وہ کیسے کرے گی پھر؟ اس طرح بالکل جو مرد ہی رہیں گے نا, جو خلاف فتوا دے بھی رہے ہیں نا, اگر بالفرض دے رہا ہے کوئی فتوا دے رہا ہے یا کوئی مطلب اس کو تقوی کا رنگ دے کر کہہ رہا ہے اس طرح کے, وہ شاید اپنی سورس سے اپنی جان پہچان سے اپنے گھر والوں کے لیے تو کر لیں, ٹھیک, لیکن نیچے ہر ایک کتنی سورس نہیں ہوتی ہے, بیچارہ کیا کرے گا کہاں کرے گا, پھر یہ کتنے فتنے ہوں گے. صحیح, کلام لے سکتے ہیں ہم, کلام شامل کرتے ہیں, میں لب کشا نہیں ہوں اور میں بے التجا. اللہ تعالیٰ صدیق اسماعیل بھائی کو مزید عمر خضر عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ تر و تازہ ہیں ماشاءاللہ, آدمی اور صدا بہار آدمی ماشاءاللہ, برکت عطا جی. السلام علیکم یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ پروفیسر اقبال عظیم. بسم اللہ. میں لب کشا نہیں ہوں اور محو التجا ہوں, میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں, میں لب کشا نہیں ہوں. سبحان اللہ. کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے, کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے, طیبہ کے راستے میں میں منتظر کھڑا ہوں. کیا بات, یہ روشنی سی کیا ہے, خوشبو کہاں سے آئی؟ سبحان اللہ. یہ روشنی سی کیا ہے, خوشبو کہاں سے آئی؟ شاید میں چلتے چلتے روزے پہ آ گیا ہوں, ایسا کوئی مسافر شاید کہیں نہ ہوگا, ایسا کوئی مسافر شاید کہیں نہ ہوگا, دیکھے بغیر اپنی منزل سے آشنا ہوں, طیبہ کے سب گداگر پہچانتے ہیں مجھ کو, طیبہ کے سب گداگر پہچانتے مجھ کو, مجھ کو خبر نہیں تھی میں اس قدر بڑا ہوں, اقبال مجھ کو اب بھی محسوس ہو رہا ہے, روزے کے سامنے ہوں اور نعت پڑھ رہا ہوں, میں لب کشا نہیں ہوں. زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد صدیق بھائی, خوش رہیے. ناظرین سحری کا وقفہ ہے, سحری کے وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ سے ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوتی ہے, اس یقین کے ساتھ آپ کہیں گے.
بہترین سحری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھجور مومن کی بہترین سحری ہے۔ مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے لو، مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے دل کو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے اللہ اللہ، مدینے میں یہ جلووں کی فوار، اللہ اللہ، مدینے میں یہ جلووں کی فوار کہ بارش نور میں سب لوگ نہائے ہوئے ہیں۔ سر پہ رکھ دی ذرا دست تسلی آقا، سر پہ رکھ دی ذرا دست تسلی آقا، غم کے مارے ہیں زمانے کے ستائے ہوئے ہیں، ایک جھلک آج دکھا یا رسول اللہ، ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکین، کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں۔ شرم اسیا سے نہیں سامنے آیا جاتا، شرم اسیا سے نہیں سامنے آیا جاتا، یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیب، کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیب، اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں۔ مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات۔ ناظرین کرام، وقت ہے سنہری بات کا، اور آج کی سنہری بات کے لیے جس چیز کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ ہے مسواک۔ دانت انسان کی جسم میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، کسی بھی اگر دانت خراب ہو جائیں تو نہ کھانے پینے کا مزہ آتا ہے، اور کہا گیا کہ جب کوئی کھانا کھایا جائے تو اسے بہت اچھے طریقے سے چبا کر کھایا جائے، تو یقیناً دانت اس میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ دانت کو صاف رکھنا نہ صرف صفائی کی طرف اشارہ کر رہا ہوتا ہے بلکہ آپ کی صحت کے لیے بھی مفید ہوتا ہے۔ مسواک کے چونکہ ریشے نرم ہوتے ہیں اور اس کے اندر کیلشیم پایا جاتا ہے اور فاسفورس پایا جاتا ہے، کیلشیم انسانی صحت کے لیے مفید ہے، اور ماہرین ارضیات کی جدید تحقیق سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ دماغ کی خوراک اور اسے دماغ کو اچھا رکھنے کے لیے جو معاون جہاں اور بہت ساری چیزیں ہیں ان میں فاسفورس ایک بہت اہم چیز ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کا دماغ ٹھیک رہتا ہے، اچھا رہتا ہے، اور یہ اور کیلشیم یقیناً آپ کی ہڈیوں کے لیے اچھا رہتا ہے، اور یہ فاسفورس لعاب اور مسام کے ذریعے دماغ تک پہنچتا ہے۔
इसलिए दिमाग ताकतवर और कवि हो जाता है। और चूंकि ये सॉफ्ट होते हैं तो हम बहुत से ऐसे लोग हैं कि जो टूथब्रश भी सॉफ्ट इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे टूथपेस्ट आ गए और बहुत अंदाज के टूथब्रशेज आ गए हैं, लेकिन उसके बावजूद मसवाक का नेमुल बदल तैयार नहीं हो सका। अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए कि हुजूर की सुन्नत मुबारका थी कि जिसे सारी जिंदगी आपने अपनाए रखा, सारी जिंदगी अपनाए रखा, यहां तक के बवक्त विसाल भी आपने मसवाक इस्तेमाल फरमाई। ये मेरे आका की आदत मुबारका है। हजरत अली करम अल्लाह वजुल करीम फरमाते हैं कि मसवाक कुव्वत हाफजा को बढ़ाती है और बलगम को दूर करती है। अगर किसी शख्स को बलगम हो जाए तो वो मसवाक का इस्तेमाल करके देखे। हजरत मौला अली करम अल्लाह वजुल करीम के इस फरमान के तुफैल आप देखिएगा कि उससे उसको सेहत हासिल होगी। क्या बात है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम की के फैलाए हुए गोशाए दामान तजस्सुस साइंस मोहम्मद का पता पूछ रही है। आज का सवाल नोट फरमा लीजिए। जीनतुल कुरान, कुरान की जीनत किस सूरत को कहा जाता है? सूरह मुद्दस्सिर, सूरह यासीन या सूरह वाकया? इन तीनों में से एक जवाब ठीक है। आप पैगाम भेज सकते हैं, SMS कर सकते हैं, मैसेज भेज सकते हैं, और टेलीविजन स्क्रीन पर मैसेज करने का तरीका मौजूद है। जीतने वाले को जुनून गारमेंट्स की जानिब से गिफ्ट हैंपर पेश किया जाएगा। एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद लौटेंगे इस यकीन के साथ, आप कहीं नहीं जाएंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बाजमात नमाज अदा करना तन्हा नमाज अदा करने पर 27 दर्जे फजीलत रखता है। खुशामदीद, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रहमत सहर तस्लीम साबरी के साथ, और कंक्लूड करते हैं इस टॉपिक को जिस पर आज गुफ्तगू की और बहुत खूबसूरत गुफ्तगू हुई, पर्दे के हवाले से, औरत का पर्दा और फिर उसके साथ साथ औरत की तालीम के हवाले से, फिर को एजुकेशन के हवाले से, फिर उसकी जॉब के हवाले से क्या क्या सूरतें हो सकती हैं, किस तरह कंक्लूड करते हैं मुफ्ती साहब? जी मैं बस ये गुजारिश करना चाहूँगा कि बहनों को ये जहन बनाना चाहिए खुसूसी तौर पर कि मजहब बेजा पाबंदी लगाता नहीं है और मुकम्मल आज़ादी देता नहीं है। ठीक, तो आप इसको समझें कि मजहब इस्लाम ने आपको कहाँ कहाँ आज़ादी दी है और कहाँ कहाँ पाबंदी दी है, और इसका तायुन खुद करने की कोशिश ना करें, बल्कि जिन उलमा पर आपका वाकई इल्म लिहाज से एतमाद है आप उनसे गाइडलाइन इख्तियार करें। जिंदगी बिल्कुल मुख्तसर सी है, यहाँ आज़ादाना नारे लगाकर 30 साल 40 साल 50 साल इंसान गुजार लेगा, फिर ये ख़त्म हो जाएगा जी। फिर मौत है, इसके बाद कब्र की ज़िंदगी है, और फिर मैदान माशर में अल्लाह की बारगाह में पहुँचना है। वहाँ पर जो फिर कुरान और हदीस के मुआफिक हुक्म होगा अल्लाह तबारक व तआला उसके मुताबिक इम्तिहान लेगा, और वहाँ पर तमाम नामे अमल वगैरह खोले जाएंगे, फिर आदमी को बहुत पछतावा होगा। ठीक, ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी, इसलिए उलमा पे एतमाद करके उनकी दी हुई हिदायत के मुताबिक वो चलें। अभी आपने देखा कि हमने तालीम के सिलसिले में जहाँ रियायत का पहलू था रियायत का पहलू दिया, जहाँ सख्ती का पहलू था वो भी बयान किया। ठीक, और वो उन्हीं के फायदे में, उन्हीं के फायदे में है, इसलिए इसको समझ। अलामा साहब क्या कहते हैं? देखिए मैं इख्तिताम पर दो बुनियादी बातें कहना चाहता हूँ। एक बात तो ये कि हमारा पूरा खानदानी निज़ाम अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक सलामत है, लेकिन अगर हमने मगरबी निज़ाम ज़िंदगी को इख्तियार करना शुरू किया तो जिस तरह उनका खानदानी निज़ाम तबाह हो चुका है, कहीं ऐसा ना हो कि ये बला हमारी तरफ भी लौट आए जी। तो ज़रूरत इस अमर की है कि औरतें अपने जहाँ पर हुकूक की बात करती हैं वहाँ अपने फ़राइज़ को जानने की भी कोशिश करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी औरत का शौहर उससे नाराज़ हो और वो नाराज़गी यकीनी तौर पर शरई एतबार से हो तो फिर अल्लाह ताला भी उससे राजी नहीं होता। जरूरत इस अमर की है कि तमाम अहले ईमान चाहे वो ख्वातीन हो या मर्द हो तजदीद ईमान करें और तआलो इला मा अनज़लल्लाहु व इला रसूल अल्लाह की किताब की तरफ रुजू करें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ करें। बैक टू कुरान एंड बैक टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी में हमारी निजात है। सही, बहुत खूब बहुत खूब। मैं तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रगुजार हूँ, आप तशरीफ लाए। और सिद्दीक भाई आखिर में बहुत फरमाइश आ रही, या रसूलल्लाह तेरे दर की फजाओं को सलाम, इसी पर हम इख्तिताम करेंगे आज के प्रोग्राम का इंशाल्लाह। कल आपसे एक मरतबा फिर शब 2 बजे रात रहमत सहर में आपसे शब 2 बजे मुलाकात होगी, और आज शाम
نعمت افطار میں شام 5 بجے آپ سے ملاقات ہوگی. تو تب تک کے لیے اپنے میزبان تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. تسلیمات. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام. گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام. والہانہ جو طواف روضہ اقدس کرے مست و بے خود وجد کرتی ان ہواؤں کو سلام. جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے صدا جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا ان فقیروں راہگیروں اور گداؤں کو سلام. جو پڑھا کرتے ہیں روز و شب تیرے دربار میں پیش کرتا ہے ظہوری ان سلاموں کو سلام. یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام.